کافرن جو ٹیڑوں لشکر آئے سبحان اللہ کافرن کے پنجے مال متا سامان تے نازا ان غلامن کے مدینے والے سائیں تے ناز آئے اج بھی خدا جو قسم جے ایہے برائیوں یہ بے ادبیوں ملک میں ختم تھن اساں گڑجی ونو اساں جو نار وہ بلند تھے تو کفر زیر و زبر تھی ہو بے شک دعا کیوں تو خدا کفر جی پار پٹے آمین خدا کفر جی پار پٹے آمین یہ نواں قانون جے کے لکھ رہے ہیں خدا ان کو بچائے آمین اساں جی غیرت خدا سلامت رکھے آمین عزت خدا سلامت رکھے آمین اساں عشق خدا سلامت رکھے آمین انشاءاللہ تعالی ذکر کندو رہندے اللہ اللہ تذکر کرب جو کندو رہندے صلات پڑھندو رہندے شیطان کے مجال نہ ہے وہ جو قدم ودھندو رہندو سبحان بدر جو میدان ہک جہارو اول عالم سائیں بیٹھا ہیں جی مجھے سائیں ہک جہارو اول مجھے سائیں نشان دہی فرمائے تو جی مجھے سائیں تم کہتے ہو تو خبر نہیں ہے نبی کو نشان دہی فرمائے تو جے کہ 70 کافر قتل تھیا پان ہک جات بھی فرمائے سبحان ہن نالے سا ہت کافر قتل تھیندو 70 جا بھی نالا وٹھیا 70 جو جائیں بدھائیوں تھو بھی یہ تجھے نبی فرمایو انا او تو لشکر موجود تھو ہی کونے کو تو پتو پیو تو ماں کان و ماں یکون جو تھی گزریو جو تھی دو یہ سارو علم خدا پنجے کرم سا نبی سینے میں عطا فرمایو سبحان بے شک یا ایوہ النبیو انا ارسلناک شاہدا شاہد مشاہ دیکھا یا شہاد اے مجھا دل بر تو کمینی جہان لا ما مشاہد کنوارو کرے موکلو پتو پیو تو نبی جو قیام مدینہ طیبہ میں مصطفیٰ جو فیض علم سجی کائنات میں سبحان ہتھ کھانی چاہو کائنات میں اج بھی نبی جو فیضا اج بھی نبی جو روحانتا پر جے کہ رب جے کرم سے حاضر تھے تو حاضر تھی سکے تو انہی میں کوئی شک کو نہیں کو وہ نبی جے ارادہ تے موقوف ہے یا تو کریم گھرندوا تو خدا یہ کندوا ہے کہیں ارادے کے خدا نہ ٹھکرائیو اساں جو اسلام میں اول منہ نماز جلا بیت المقدس ہو ارادو مصطفیٰ نماز میں رکھے تو یا اللہ تارے ابراہیم وارو کعبو اساں کے گھرجے اتری وہی نازل تھو فلن ولینک قبلتن ترداہا مجھا دل بر جے میں تو راضی تھے کیونکہ اورے بہرانے سے مدینہ مسجد قبلت ہے نا سائیں جو پہرو منہ وہ بیت المقدس اتری نبی سے پھری مو بیت اللہ دے کو یعنی ای ہو ارادو خدا نہ تھو موٹائے تب ارادو خدا اور نبی جا قبول ہی قبول قبول ہے نا ارادے قبول کرنے والوں کے اللہ کوئی شرک نہ ہے تو شرک نہ ہے جو کو ہرو بھرو کہیں مسلمان کے مشرک تے خود پان مشرک آئے سچا اے فیصلہ آئے ہرو بھرو حسد جے کرے ننڑے دماغ جے کرے کہیں مسلمان کے کافر چے تو وہ خود پان کافر آئے الحمدللہ سنی تو بچن کھاں بچل آئیں تو آج کے رسول آئیں ہتے بھی سکھ سائیں دیا ہتے بھی سکھ سائیں جی ہوں دی سکھ آرائی نبی جے قدمن میں ہوں دا شاہدہ جنازو پر بوا اللہم اغفر لحینا و میتنا و شاہدنا و غائبنا اے اللہ بخش جے کہ سنجا زندہ ہیں بخش جے کہ وفات کرے یا و شاہدنا و غائبنا جے کہ حاضر آہن جے کہ حاضر آہن شاہد جی مانائے حاضر ناظر اللہ جو قرآن فرمائے تو مہجا محبوب تو کہ کائنات لے ماں حاضر ناظر کرے مطلب سبحان قرآن ہے نا جی مجھے سائیں دلیل پہ پیش کرنا اتھی بھی ہونا نہ اتھی بھی ہیں دے غلامن جی آڈو یہ کہ محمد جا غلامن تو کہ طاقت نہ ہے پہ تجھے مرکز وار رکھے طاقت نہ ہے تجھے سامو بھی گالان جریتی نہ ہے تجھے دل اندھیا اسان جے قلب جو تذکیوا تو کہ پیر کامل نہ ہے اسان کے پیر کامل ملے ہوا ہے نارا
مرشد حسین تو کہ رحمت جی خوش رحمت جی خوش خبری دیندر کرے موکلوس حق اللہ جو رحمت ہو نا کیا خوش خبری یا نبی فرماتا ہاں کہ مبارک خوش خبری یا خدا دے رحمت جی ہاں ہاں تاں جو عقیدہ بھی صحیح ہے تاں جو عمل بھی قبول ہے نذیرہ تو گناہ گار اللہ روزہ در کھایو ہے اللہ جو حکم سان تو اللہ دے سدین دڑا چاو اللہ جو حکم سان اللہ دے سدین دڑا طائف جو میدان آہے دل پر اکیلو آہے تکو غلام سائن سان سان آہے آواز تو فرمائے پو یا ایوہ الناس قولوا لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ اللہ جو کو تو اللہ نے سدین دڑا جنے آواز جٹن بدھو تے چڑی اٹھا ننڑا بار پتھر وسائن تھا پری دے مت کن کتاب میں لکھوا ہے تے سانی زبان میں توحید جو آواز ایندو رہے تھو آواز کے بند کون کن تھا سری نہ رہن تھا پیا چھا کہوں اوے شکاری کتا جے کہ سینہ کے مارن خیال کو نہ ہو جے بانس نہ ہو جے بیسری تم بھی کہتے ہو یہ نہیں رہے نہیں جو خدا چاہے وہ ہوتا ہے مدعی لاکھ برا چاہے کیا ہوتا ہے وہی ہوتا ہے جو منظور ہے خدا ہوتا ہے منظور ہے خدا ہوتا ہے اے کتا دل نبی علیہ السلام چرن تھا پیا ہانے خوشیا نہ ہوجے بانس نہ ہوجے بیسری جڑے شکاری کتا کریم جو سامو آیا جی غلام سنانے پانجے مالک ہے مجھ آقا کے خدا جو نبی سنانے سامو جے جھکن تھا پیا فرماتا کتا ہو تہاں مکہ سنا تو آپ رہنے نسیا تو آئی جو کو نبی نہ سنانے تو کتے کھائیں بدترا کتے کھائیں بدترا روٹی رت ادھن میں تھے روٹی رت رت یہ روٹی رت نہ تھے ایر جو پیس ہوا شہر کو باہر مسجد تیار کرائیں تو مسجد شہر میں ہوں دیا مسجد تو شہر میں ہوں دوا ہے یہ پیسہ ٹکن غرقہ تو آنے تو پتو پیو اے ملان اے کندت اللہ ملان اے بسرے کھنوارا نبی جا گستاک تو گارے لوٹ جے پوئیوں آن اسا عربی گھوٹ جے پوئیوں آن سہر سہر صحیح مجھے سائیں وَسِرَاجَمْ مُنِیرَا اساں تو روشن سجو کرے موکلو سجو ابھرے تھو پیو کائنات کے روشن کرے تھو پیو پر سج میں ٹے طاقتوں نہ ہیں نہ رات کے روشنی دیندو نہ قبر کے نہ دل کے پر سچو سج مدینے وارو جن جو اجالو رات میں بھی پہنچے تھو پیو قبر میں پہنچے تو دل میں بھی پہنچے تھو پیو سبحان چاو جن جو اجالو یہ اجالو اور نبی جو جو قلب میں پہنچی رہے ہوا ہے یہ استقامت حق جو گالیوں بدھی تو ثابت رہے ہوا پہنچو یا پرا ہوا جو سچو تھی آئے ہوا تو تنجی را سکرات ملاک اچی چاہتوں دا تتا نزل علیہم الملائکتو اللہ تخافو ولا تحزنو مومن غم نہ کر خوف نہ کر و ابشرو بالجنت اللتی کنتم تو ادون انہی جنت جے وعدے سا خوش تھی دیکھا تو خوشخبری نہیں ہوئی ہوئی پتو پر سکرات رات میں مومن کے جنت کی عمر کو ملے تھی تو قبر نہ ہے ریاض الجنت جنت ہے ہتو کھانو ہتو کھانو ریاض الجنت ہے سیدہ صدیقہ رضی اللہ تعالی اللہ تعالی عنہ مصطفی جی پیاری بی بی چاہو نبی جی پیاری بی بی جن جو تھمبو ریاض الجنت میں آئے سبحان جو کو نماز پڑھندو بخش جی ویندو سیدنا ابو لبابا جے پان کے بدو ایک راز ظاہر کریں کہ ما ظلم کرے بیٹھم کیا کیا پان کے تھمبے سان بدھائیں تب ماں کے نہ چھوڑو بلی دیوں گزرے ہفتہ گزرے اتنے مری ونیا تا مری ونیا جیسے جو مالک مکھے نبی رسیم سرکار فرمائیو ابو لبابا پر ظلم پہنجے مدھا کہ اسانے اچھے ہاں تو خدا کو معافی اٹھی جائیں
خدا کو میں معافی وٹی جائے وٹی جا سا جاؤ کچو کاری اچو مدینے کہاں مدینے کہاں پہنچو مدینہ ہاتھ اٹھا کر کہو مدینہ مدینہ ہاتھ اٹھا کر کہو مدینہ مدینہ کیڑو موضوع ہو نا حضرت اما عائشہ سیدہ صدیقہ سحری وارو وقت اما سان کپڑے کے سبے تھی پئی ڈیو بھی سمجھیو ہتھن سان سوئی کے گولے تھی پئی اوچتو اوچتو وہ پاک چہرہ ظاہر تھو جن جلا قرآن فرمائے تو ودھا تجھے روشن چہرے جو قسم سبحان واللیل اذا سجا زلف عنبری جو قسم ما ودعك ربك تجھے رب تو کے نچھریو تو پیو ہر وقت خدا کی طاقت نبی سان شامل ہر وقت خدا دی عطا نبی سان شامل ہر وقت خدا جو کرم نبی سان شامل ہے ہر وقت خدا جو علم نبی سان شامل ہے مو جو محبوب خدا نہ ہے خدا کون جدا جدا نہ ہے اد کھڑی چاو جدا نہ ہے جڑے کریم دروازے کا اندر قدم رکھو سجو کمرو اجالو تھی سج کے ناہے طاقت جو رات کے روشن کرے پر مصطفیٰ جو چہرو رات کے بھی روشن کرے جاؤ ہتھ کھلی جاؤ راز روشن رات کے بھی روشن کندو ہے مشکات سو کتاب سو ہاں ملائک بچن تھا کریم ازا جو پاک چہرو بھی ظاہر تو تھے پیو انہی چہرے دے محابے قبر میں اجالا تھے تو پیو اتنی پچھن تھا ملاک ہی کیڑا سنانے سے جے نہ سنیا تو دنیا میں اتے نہ سنانی دو جے سنیا تو نبی کے چاچو دو او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتا اللہ جو رسول آئے الحمدللہ جن دل پر کے سنیا تو دو اتے سنانی تھا یہ مجھے نبی جی عظمت آتا سہل سا ٹیم سوا سج اللہ علیہ وسلم نماز اثر جو ادا کرنی ہے دعا بھی گھرنی ہے اج سبنی کے سلام بھی پڑھنو ہے سبحان ہاتھ پھڑو اقرار کیو پھڑندا سا اج سبنی کے سلام پڑھنو ہے یہ وضو ہے ماشاءاللہ نہ ہے پانی گھنو اجو کی نماز جک علی سائیں بھی قضا نہ کیا وہ بھی اسا کے پڑھنی ہے ہاتھ کھڑو مارے سا ہی تاریخ اجتماع ملا کے چل کاری صاحب بیٹھ جاؤ ملا کے چیلنجا پورو سال پانجے جلسے لا اعلان کرے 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 جلسو مقرر کرے کچھ مانو بھی نہیں اج نظر تک کیو سبحان نظر تک کیو سبحان عقل حیران ہے عقل کم نہ تو کرے سکے پیو ہی چھا ہے مجھے دل پر جی نظر کرم واری ہے جاتے نظر پہچن دیا اتے بخشش ہی بخشش آئے اتے رحمت ہی رحمت آئے اتے برکت ہی برکت آئے پتہ پیو تاج کو بندو خدا جے کرم کا خالی نہ ہے اج جیے خوراک جسم کے ملے تازگی اچھی ونجے روح کے خوراک ملی ایمان تازو تھی رہوا رات گزرے ایہ تھے ایہ گزرے رات تھے واللہ تاہ میں چر پر نتی سوال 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 نظر آ نظر سائیں جی سائیں موزا مجھے نظر نہ ہے کہاں جی نظر آدی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چاہو صلی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو نالو بدھی درود میں پڑھے اکرا نالو بدھی گرکن تھا یا نالو بدھی مرکن مرکن سبحان اللہ جو نالو بدھی مرکن تھا جو نہ مرکن دو سنی مرکن دو جن جو پیر کامل ہے سائن سید شاہد ہے حضرت سائن رحمت پوری رحمت اللہ جو نات شریفہ فرماتا جے تو چاہی احد کو ملنا احمد نام پکین دی رہ جتھا جو دیکھی نام محمد چم چم اکیاں تے لائیں الحمدللہ میں وہ تھرندو جے جو پیر کامل پیر کامل کیونکہ پیر نائب کی نمبر رہے تو تو برے ہیں دو ساں ٹھرہوں تھا جیکہ اتنے ٹھرن تھا تو قبر میں ٹھرنا اتنے بھی ٹھرنا اتنے بھی رب جو کرم ہو کرم اوہاں سبری کے مبارک آئے الحمدللہ ارادو ہو وقت یہ حالات کچھ بیان ماں پیان نو جان نسل کچھ ارجیو آئے
انن تے کچھ گالا آیا ہاں پج اللہ دعا ہے خدا نو خدا آمین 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 والدین دا فرما بردار تھیندا آمین بڑن جو ادب قدا آمین ننن سا پیار کندا آمین جو جو ابو فرمائیندو ان دے ثابت رہندا آمین ہاں پاجے نفس امارے کھا چھڑائے جند یار دے فرمان کر لگندا انشاءاللہ تعالی ان لا ادب قرار اوتے بھی قرار ہی قرار ہے آمین ماں ہاں دعا تو کھرا محمد علی خان ہی نہ وقت تو اثر جو اچھی ہوا اثر اثر ال اثر ہاں نماز پہ باری کے وچ ہوا وقت کے وچ ہوا ہے زمانے کے وچ ہوا ہے پر بہترین ترجمہ ول اثر حبیب جی آمد وارے زمان جو قسم سبحان جو کو خیر القرون برکتوں برکتوں جے زمانے میں مومن صحابی تھا رحمتی رحمت آئے تو جن زمانے میں مصطفیٰ تشریف چوا ہے ان زمانے جو خدا قسم کرے تو جن جی عام جو قسم کرے تو ایشان کیدو نہ اعلی بات بے شک یہ ہے مصطفیٰ جی عظمت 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 مصطفیٰ جی آل کے اللہم ہاولائے اہل بیتی دل سرکار مباہلو نصارن سا کہو آئے تیہے چہرہ اسی ان جو آلوں کو اتی ہٹیا بھجو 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 ہی ایڑی پاک بھستی ان کی رہا نبی سنگرو کہو علی علی فاطمہ فاطمہ حسنین حسنین موٹا پوئتے ایڑی ہستی ہن جو اشارو کن جبل کھیت جبل حلی ونے یہ گھرن دعا تسا بھولا باندر تھی ونے توا تھی ونے جیڑی ان جو عالمن ان کے چیو اللہ جو قسم دل بر جا حتا متھے ہن اللہم ہا اولائے اہل بیتی و مجا مولا ہی مجا اہل بیت انہی وقت مولا علی شیر خدا موجودہ سیدہ زاہدہ طیبہ طاہرہ عالما فاضلہ اما فاطمہ رضی اللہ تعالی بابے دے پاسے میں بیٹھی آ ایڈو حسن حسینہ پتو پیو تو علی نبی جو اہل بیت حسن نبی جو اہل بیت حسین نبی جو اہل بیت ان نسل بھی قیامت اہل بیتی اہل بیت صحیح آہے آہے مجھے سائیں آہے مجھے اہل بیت برہی جو پٹ چھا سر بو بروہی بروہی کن عمرانی بروہی عمرانی جو بچو عمرانی سر بو عمران سید جو بچو بھی سید سید سر بو حسین جا بچا بھی سید انہی جا بچا بھی سید اج بونی جی آل سید قیامت دن سید سید کے تو نمٹائیں دے دا مرجی ویندا اے نالو مرجی نتھو سکے نتھو سکے ہاں نتھو سکے سیدو مکہ دعا گھرو اے اہل بیت مجلا دعا گھرو ماں وہاں جی نان در جو خادم ہاں ہی فقیر پندر پادر جو منگتو آئے مٹھا سائیں ہی در کو معمولی نہ ہے ہاں ہی در کو معمولی نہ ہے دوا جو منگتو حکیم دے ویندو انجے نا ہاں دنیا جو منگتو غنی دے ویندو ہاں انصاف جو منگتو حاکم دے ویندو کمال جو منگ تو شیخ دے ویندو تو ہے اوہ درا جیسے سب کو جو موجود آ جو منگ تو جھولیوں خالیوں بھرے تو پنج خدا جو قسم جھولیوں خالی ونج دے تو پنج جھولیوں رحمت سے بھرے موٹے تو جو آئے آئے ہتے کو منگ تو خالی نہ ہے نہیں اجو سا منگ تا تھی آیا ہوں پینو تھی آیا ہوں گدار تھی آیا ہوں مصطفیٰ جو شان ہلی رہے ہوا ہے نبی جی آل بچہ موجود ہن امیدا کہ نیک بان ہتھڑا کھندا تے گناہ جا جے ککر ہا یہ ذرا ذرا تھی ویندا سبحان آمین آمین سیدو ما تا دعا جو محتاج ہر سید خدا جو قسم مکھے پیارو آ کوڑے تے لعنت آہے ہر سید پیارو آہے کیڑو گا ہے کیڑو گا ہے کوئی مصطفیٰ جی آل تا ہے نا آل تا ہے نا مولانا حضرت علامہ رحمت اللہ سے مشوری سائیں نبی جی عاشق کہا سید ایندو جتی کھڑی سینے سا لائیں سبحان موالی کوئی تے پہلا مشوری پیسہ دیر نہ کر سائیں ابرا حاضر کہتے ہو بس وڑے بس کر دیو سائیں چھا کے بابا مصطفیٰ جو بچڑو ہے
نبی جو بسترو ہے یا دلبر سا محبت ہی یا محبت نبی جو آل جی کمی دئی اندھا سبحانے کمی دئی سکرات میں کمی دئی قبر میں کمی دئی قیامت میں کمی دئی تو خدا کی رسلی نبی جی ذات آئے اوہا ذات آئے جو کن سیدن جو نانو ہی نانو آئے جن جی دوٹن سا محبت آ تو ان جی نبی سا محبت آ نبی سا محبت آ تو اللہ سا محبت آ جی اللہ سا محبت آ تو کرم ہی کرم کرم ہی کرم کرم ماں جو خادمہ سائی آسان جو فقیر ہاں جو خادمہ سائی آسان جو ہمارے سبھی گجی دعا گھرو اسان جو درد جو دہو مولا کریم ایمان طاہب خاتی دوائیوں پر وری بھی خدا کر دعا اتے پہنچائے آمین اتے پہنچائے اول تو یہاں گھرو دعا خدا اسان جو ملک میں نظام مصطفیٰ آمین محمد جو قانون آمین محمد جو نظام آمین آمین چاو آمین ایک قبول حتم سے کھڑے آمین اساں جی بھلائی اساں جی چنگائی این نبی جی نظام میں آئے اساں نظام کو پڑے چاہوں تو چھامو چھاہر کا بڑھ جی رہی آئے اج ارض کر تو تہل دل دیکھو بانو پیرو فقیرو عالمو گرجی پاؤ نکری پاؤ نکری پاؤ ملک میں نارو ہنی قدم پہنچ کے وجایو تو کفر ختم تھی ویندو حق جو نارو بلند تھی ویندو سارے پاکستان میں کلمے جو نارو ہلندو رہندو سبحان سبحان جو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم متا سمجھ سائن ان سیاست دے موٹا ہے ماں جو سیاسی سیاست میں کے سان واسو کو باقی مسئلہ خاطر من جو کن جو قطرو قطرو قربان سبحان پانجے مسلک لا من جو قطرو خون جو قربان ہے سیاست میں جو واسو کو ہے کو پر جوان ویا چھڑے حضرت علامہ نورانی رحمت اللہ علیہ سبحان اس سمبل میں رہندو ہو شیر کئی کھے طاقت کون ہی جو ان جو سامو گر آئے شیر ہوں دو ہو شیر ہوں دو ہو مسلمانو دعا کو تا وہ کنڈ بھر جے آمین آمین چاو وہ کنڈ بھر جے آمین بابا یا خوش آمد ما یارو نہ کہو ماں جو خادم ہاں سائیں ہاں ماں پیر نہ خبر سرت نے گناہ ہاں سبر بہا اے مالک جو کرم ہاں جو ماں جو گناہ تے لٹڑو ودھو اللہ مالک جو کرم ہے اللہ مالک جو کرم ہے مالک جی مہربانی ہے جو گناہ ان کے ڈھکیو سو مٹا دے جے نہ مجا گناہ نے سونا تا ماں کے لٹڑو سا چاو کیر جیے مدینہ سائیں جیے محمد مصطفی زندہ باد زندہ باد جو آمنہ جو لال زندہ باد حسنین جو نانو زندہ باد ہتھ کھولی چو بتول جو ابو زندہ باد